بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فجر کی نماز کے بعد 6 دعائیں ضرور پڑھا کریں. جو شخص فجر کی نماز کے بعد یہ 6 دعائیں پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں برکت دے گا اور اس کا پورا دن اچھا گزرے گا. پورا دن اللہ تعالیٰ اسے رزق عطا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی مشکلات کو دور کر دے گا اور دن بھر کی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا. یہ دعائیں پڑھیں. نمبر 1، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ. یہ دنیا اور آخرت میں عافیت اور خیر کی دعا ہے. ربنا اغفر لي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. اس سے سارے گناہ معاف ہوں گے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا راحم المساكين لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. میری بہنوں اور بھائیوں، ان دعاؤں کو ضرور پڑھا کریں. ان دعاؤں میں بہت خیر و برکت ہے. جو شخص فجر کی نماز کے بعد یا صبح کسی بھی وقت یہ دعائیں پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں خیر و برکت ڈال دے گا. اس کے سارے دن میں خیر و برکت ہوگی اور پورا دن اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا قبول کرے گا اور اسے ہر بری چیز سے محفوظ فرمائے گا. آپ خود بھی یہ دعائیں پڑھیں اور دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں. اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ ربنا اغفر لي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا راحم المساكين لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین.